السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ والصلاة والسلام على رسول اللہ وعلى آلہ وصحبہ ومن والاہ الى یوم الدین، اما بعد، حاضرین کرام، خواتین ملت، اسلامی بھائیوں اور بہنوں، سعودی عربیہ کے اندر آج ماہ محرم کی پہلی تاریخ اور سن 1443 ہجری ہے. آج کے درس کا عنوان ہے ماہ محرم اور چند خرافات. کل کے درس میں میں نے قرآنی چند آیات اور احادیث صحیحہ کی روشنی میں آپ لوگوں کے سامنے ماہ محرم کی فضیلت اور اس ماہ حرام کے اندر اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت عمل کو بتلایا تھا، اور یہ وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ عزیز کل کے درس میں اختصار کے ساتھ ہمارے ہندو پاک کے چند لوگوں کے سماج میں جو خرافات اور بدعات عام ہیں اس کو بتلاؤں گا. ایک سنی مسلمان کا مزاج یہ ہوتا ہے، اس کی طلب یہ ہوتی ہے، اس کی خواہش یہ ہوتی ہے، ہر سنی مسلمان مرد اور عورت کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ وہ سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مضبوطی سے پکڑے، خود اس پر عمل کرے اور لوگوں تک اس سنت کو عام کرے، اور سنت سے کبھی بھی روگردانی نہ کرے اور سنت سے باہر نہ ہو. ایک سنی مسلمان کا مزاج ہونا چاہیے اور اس کو اس پر عمل کرنا چاہیے. چنانچہ جس طرح سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی غیر سنت چیز کو برداشت نہیں کر سکتی، ٹھیک اسی طریقے سے ایک سنی مسلمان کو، صحیح عقیدے اور عمل والے کو، چاہے مرد ہو یا عورت، انہیں سنت سے ہٹ کر کوئی چیز اپنانی نہیں چاہیے. اور آپ جانتے ہیں کہ سنت وہ ہے جو اللہ کے پیارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند سے ثابت ہو، اس کا کرنا یا اس کا کہنا یا اس کی پشتی اور تصدیق کرنا سنت اسے کہتے ہیں. سنت اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک کو، عمل مبارک کو، تقریر مبارک کو کہتے ہیں. اور ایک سنی مسلمان کا مزاج ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ کوئی بھی بات سنتا ہے یا پڑھتا ہے تو فوراً وہ چھان بین کرتا ہے، وہ تحقیق کرتا ہے کہ کیا ایسا کرنا اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ نہیں. اگر ثابت ہے تو آمننا و صدقنا، اور اگر نہیں ثابت ہے تو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیتا ہے. کیا ایسا کرنا خلفائے راشدین سے ثابت ہے کہ نہیں، جمہور صحابہ کرام سے ثابت ہے کہ نہیں. اگر ثابت ہے تو آمننا و صدقنا، اور اگر نہیں ثابت ہے تو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیتا ہے. کل کے درس میں میں نے آپ لوگوں کو بتلایا ہے، ویڈیو شیئر ہوا ہے، کہ ماہ محرم یہ ہجری سال کا پہلا مہینہ ہے، اور ہجری سال کی شروعات ماہ محرم سے ہوتی ہے. یہ حرمت والا مہینہ ہے، بطور خصوصی اس کے اندر
حرام کام، شرک و بدعت کا کام، کفر و شرک کا کام، قتل و غارت گری کرنا حرام اور ناجائز ہے، اور ماہ محرم کے نفلی روزے اللہ تعالی کے ہاں بہت ہی محبوب و پسندیدہ ہیں، خاص طور پر عاشورہ کا روزہ جس میں تین طرح کا روزہ رکھا جا سکتا ہے، 9 اور 10 محرم یا 10 اور 11 محرم، اور بعض قول کے مطابق صرف عاشورہ یعنی 10ویں محرم کا روزہ. اور عاشورہ کا روزے کا اہتمام صحابہ کرام ہی نہیں بلکہ زمانے جاہلیت سے چلا آ رہا ہے. یہ ماہ محرم کے اندر ایک خاص عبادت ہے، وہ ہے عاشورہ کا روزہ. چاہے آدمی 9-10 محرم کو روزہ رکھے یا زیادہ افضل ہے، یا 10-11 کو رکھے. اور یہ بھی اجازت ہے کہ اگر کوئی بندہ اور بندی چاہے تو پورے ماہ محرم کا روزہ رکھ سکتا ہے، کیونکہ ماہ محرم کے روزے کو علماء نے افضل روزہ قرار دیا ہے رمضان کے فرض روزوں کے علاوہ. عاشورہ کے روزے کے علاوہ کوئی اور خاص عمل محرم کی وجہ سے، ماہ محرم کی وجہ سے، یا سیدنا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، حضرت علی بن ابی طالب سے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور جب تک زندہ تھے حضرت حسین اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے نہیں ثابت. ماہ محرم میں کیا کرنا چاہیے؟ خاص عبادت، جو عام عبادتیں دوسرے مہینوں میں ہم کرتے ہیں وہی عبادتیں ہیں. اور ایک خاص عبادت ہے، وہ ہے روزہ، ماہ محرم کا روزہ، وہ بھی نفل ہے، فرض اور واجب نہیں ہے. اور یہ عاشورہ کا روزہ، یعنی چاہے 9-10 محرم کو رکھے، زیادہ افضل ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ میں اگلے سال رہوں گا تو 9-10 محرم کو روزہ رکھوں گا، یا 10-11، بعض قول کے مطابق صرف عاشورہ کا روزہ. کیا ثواب ملے گا؟ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک کے مطابق پچھلے 1 سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے. اس ماہ محرم کے اندر، محرم کے مہینے کے اندر، روزے کی شکل میں عاشورہ کا روزہ یا محرم کے روزے کے علاوہ کوئی بھی نئی عبادت اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قطعا ثابت نہیں ہے. بہت ساری چیزیں آج ہمارے سماج کے اندر عاشورہ کے موقع پر یا ماہ محرم میں رائج ہیں، جن کا شریعت سے دور دور کا واسطہ اور تعلق نہیں ہے. شیعوں کا طریقہ، شیعوں کا رہن سہن، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ملکوں کے سنیوں کے اندر آ گیا، جبکہ شیعہ اور سنی میں بہت بڑا فرق ہے، بہت بڑا فرق. جو جن چیزوں کو محرم کے مہینے میں شیعوں نے ایجاد کیا گڑھا، رافضیوں نے ایجاد کیا گڑھا، ناصبیوں نے ایجاد کیا گڑھا، آج وہی چیزیں بلکہ بیشتر وہی ساری چیزیں بہت سارے سنی مسلمان کرتے ہیں، اور بہت سارے سنی اپنے آپ کو سنی عالم حضرت علامہ کہنے والے کرواتے ہیں، حالانکہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، قرآن پاک سے، صحیح احادیث سے قطعا ثابت نہیں. چنانچہ میرے بھائیوں ساتھیوں، محرم کے مہینے میں خاص طور پر ہمارے ہندوستان کے اندر، ہمارے پاکستان کے اندر، ہمارے نیپال کے اندر، ہمارے بنگلہ دیش کے اندر، ایران وغیرہ میں کچھ ایسی چیزیں عاشورہ کے موقع پر محرم کے مہینے میں کی جاتی ہیں جس کا کرنا شریعت میں جائز ہی نہیں ہے، درست ہی نہیں ہے، حلال ہی نہیں ہے، بلکہ وہ خرافات ہے، گناہ کا سبب ہے. اختصار کے ساتھ سن لیجئے، پھر تحقیق اور چھانبین کیجئے. پہلی چیز، شیعوں کے طرح کربلا کے واقعے کو مبالغے کے ساتھ بڑھا چڑھا کر کے اور نمک مرچ لگا کر کے لوگ بیان کرتے ہیں. حضرت حسین کی شہادت، کربلا کا میدان کا واقعہ، واہی تواہی تاریخی باتوں کو لے کر، بے بنیاد باتوں کو لے کر،
محرم کے مہینے میں جمعہ کے خطبوں میں، جلسے اور جلوس میں لوگ شیعوں کے طریقے کو لے کر کے اور شیعوں کے طرح واقعہ کربلا کو خوب ہائی لائٹ کرتے ہیں، خوب بحث و مباحثہ کرتے ہیں، معاویہ کو کافر کہتے ہیں، یزید کو کافر کرتے ہیں، فلاں کو کافر کرتے ہیں، فلاں کو جنتی، فلاں کو جہنمی قرار دیتے ہیں. یہ شیعوں کا طریقہ ہے. یہ شیعہ ماہ محرم حرام مہینوں میں سے ہے، اسی دن سے جس دن اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کی وجہ سے ماہ محرم کو کوئی رتبہ حاصل نہیں ہے. اور ایک سنی مسلمان کو تو یہ بات اچھی طرح سمجھنا چاہیے کہ ہمارے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی ذلت نہیں، ان کو شہادت میسر ہوئی، وہ جنت کے ریحان ہیں، جنت کے پھول ہیں. حضرت حسین کو رتبہ جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اللہ کے رسول نے دیا، اس رتبے کو کوئی نہیں. چنانچہ شیعوں کی طرح، رافدیوں کی طرح کربلا کے واقعے کو نمک مرچ لگا کر جھوٹی واہی اور تواہی، ضعیف اور موضوع روایتوں کو لے کر مبالغہ آرائی کے ساتھ رنگ بھر کر کے بیان کرنا، یہ خرافات کو پھیلانا، یہ جھوٹ کو عام کرنا ہے، جھوٹ کو عام کرنا. دوسری چیز، حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور یزید رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بڑے قدر اور احترام والے صحابہ کرام جو قابل قدر ہے، قابل احترام ہے، مثال کے طور پر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مثال کے طور پر حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر طعن و تشنیع کرنا، لعن طعن کرنا اور گالی گلوچ دینا، الف اول پکنا، ان کے سلسلے میں اپنے سینوں کو کینوں اور کپٹ اور نفرتوں سے بھر لینا، واہی تباہی کی روایتیں بیان کرنا، یہ گناہ کا کام ہے. یاد رکھو، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول اور کاتبین وحی میں سے ہیں، مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں. اگر انہوں نے ایک پاؤ اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہے، آج تمہاری ملکیت میں جتنی جائیداد و دولت ہو ہے وہ سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دو گے، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام کو نہیں پہنچ سکتے ہو. چاہے آپ عالم ہو یا علامہ ہو یا کچھ بھی ہو، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے سالے ہیں، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتبین وحی میں سے ہیں، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی رسول ہیں. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں اسلام خوب پھلا پھولا اور پروان چڑھا، اور تھی کوئی بات جو اللہ تعالیٰ نے مقدر کیا تھا وہ چیز ہو گئی. چنانچہ خاص طور پر صحابہ کرام کو لعن و طعن کرنا، یزید کو یا حسین کو یا مغیرہ بن شعبہ کو یا اور دوسرے صحابہ کو، یہ گناہ کا کام ہے، جائز. آپ اپنے عملوں کو دیکھو، آپ اپنے عقیدوں کو دیکھو. اللہ نے آپ کو حکم نہیں دیا ہے کہ تم یہ بتلاؤ معاویہ کافر تھے جنتی ہے جہنمی، یزید کافر ہے جنتی ہے جہنمی. آپ کی ذمہ داری ہے، آپ کی اتر دائتو ہے، ان کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سارا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سارا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، یزید کا سارا معاویہ اللہ تعالیٰ کے حوالے ہے، مغیرہ بن شعبہ کا سارا معاملہ اللہ تعالیٰ کے حوالے. امام احمد بن حنبل سے کسی موقع پر کسی نے پوچھا کہ آپ کی رائے امام امیر معاویہ کے بارے میں کیا ہے. امام احمد بن حنبل، مسند احمد کتاب ان کی پڑھیے، امام احمد بن حنبل جو اپنے زمانے کے بڑے محقق بڑے محدث تھے، انہوں نے کہا، امام کہا، میں کون ہوتا ہوں معاویہ کے بارے میں اپنی رائے ظاہر کرنے والا، میں کیا اور معاویہ کیا؟ معاویہ صحابی رسول ہے اور میں ایک ادنا سا طالب علم، معمولی سا درجے کے انسان. تو یہ چیز ماہ محرم میں گھر کے ممبروں پر بیان کرنا، لوگوں کو رونا اور رلانا، یہ خرافات اور بدعتوں میں سے. تیسری بدعت جو ماہ محرم کے اندر اکثر نظر آتی ہے ہمارے ہندوستان اور پاکستان کے اندر، بہت سارے علاقوں میں محرم کے مہینے کو سوگ کا مہینہ سمجھ کر سمجھا جاتا ہے، سوگ منایا جاتا ہے، اپنے کیریکٹر پہ سوگ
مناؤ، اپنے چانوں پر سوگ مناؤ، اپنی جہالت پر سوگ مناؤ. کچھ لوگ سوگ مناتے ہیں اور ناصبی لوگ خوشی مناتے ہیں، تو یہ بھی خرافات. محرم کے مہینے کو منحوس سمجھنا، اس کو سوگ کا مہینہ سمجھنا، یہ غلط بات ہے، بے بنیاد بات ہے، غیر شرعی بات ہے. ارے بہت سارے لوگ تو اتنا محرم کے مہینے کو، جو حرام مہینہ ہے، عظمت والا مہینہ ہے، سال ہجری کا پہلا مہینہ ہے، جس کے عاشورہ کے روزے رکھنے سے پچھلے ایک سال کے گناہ معاف ہوتے ہیں، خدا اللہ کے رسول نے رکھا ہے، ایسے مہینے کو منحوس سمجھ کر کے بہت سارے لوگ اس میں شادی بیاہ بھی نہیں کرتے، شادی بیاہ بھی نہیں کرتے. بہت سارے لوگ اس میں کوئی نہ گوشت کھائیں گے، نہ یہ کھائیں گے، نہ وہ کھائیں گے، اور بہت سارے لوگ اس کو عید کا مہینہ مناتے ہیں، توبہ توبہ، خوشیوں کا مہینہ. یہ بدعت ہے، یہ خرافات. اللہ کا بنایا ہوا کوئی بھی مہینہ، اللہ کا بنایا ہوا کوئی بھی دن منحوس نہیں ہے، سوگ کے لیے نہیں ہے، سوگ نہیں منایا جائے گا. میرے بھائیو ساتھیو، یہ غلط ہے سوگ منانا. اسی طریقے سے چوتھی بدعت کیا ہے؟ 10 محرم کو تعزیہ نکالنا. ہائے رے ہائے، ارے میں سنتا تھا کہ پیپل کے جڑوں کے پجاری کچھ لوگ ہوتے ہیں، گائے کے پجاری کچھ لوگ ہوتے ہیں، کچھ لوگ سورج کے پجاری ہوتے ہیں، کچھ لوگ چاند کے پجاری ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہر اس چیز کے پجاری ہوتے ہیں جس میں کوئی طاقت پائی جاتی ہے. ہائے رے ہائے، انہی لوگوں کے روش پر چل کر، شیعوں کے طریقے پر چل کر آپ نے تعزیہ بنانا شروع کر دیا، محرمی میلے نکالنے لگے، تعزیہ رکھنے لگے، اس سے امید کرنے لگے، اس سے نظریں مارنے لگے، وغیرہ وغیرہ. میرے بھائیو، یہ تعزیہ ہندوستان کی بدعت ہے، شریعت کے اندر کمی. سوچو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کے والد ہیں، ان کی بھی شہادت ہوئی کہ نہیں؟ حضرت عمر کی شہادت ہوئی کہ نہیں؟ حضرت ابوبکر بھی وفات پائے کہ نہیں؟ اللہ کے رسول نے اپنے زمانے میں کبھی تعزیہ رکھا کسی بھی صحابی پر؟ حضرت خدیجہ پہ رکھا، سید الشہداء پہ رکھا، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ نے تعزیہ رکھا، امام مالک نے تعزیہ رکھا، امام شافعی نے تعزیہ رکھا، امام احمد بن حنبل نے تعزیہ رکھا، امام قرخی نے تعزیہ رکھا، امام محمد نے تعزیہ رکھا، امام یوسف نے تعزیہ رکھا. تو 10 محرم کو تعزیہ نکالنا، یہ ایک خرافات، بدعتی اور شرکیہ عمل ہے. اور تعزیہ کی تعظیم کرنا، اس کی پرستش کرنا، اور اس سے مرادیں مانگنا، اس سے ڈرنا، اس کا طواف اور پرکرمہ کرنا، بدعت بھی ہے اور شرک بھی ہے. میرے بھائی ساتھ، تعزیہ مسلمان باز کی کھپچیوں کا رنگ برنگے کاغذ کا بنا کر کے تعزیہ، اور اس دنیا کی چیز میں پاک روح کے آنے کا عقیدہ رکھنا کہ حضرت حسین کی روح آتی. ہائے رے حسین کے گستاخ لوگوں، گستاخی، اللہ کی قسم، یہ جو تعزیہ بناتے ہو اس کے بارے میں بدعقیدگی جو رکھتے ہو، اور یہ عقیدہ تو حضرت حسین کی روح آتی ہے، اس کا طواف کرتے ہو، اس پہ چڑھاوے چڑھاتے ہو، منتیں مانگتے ہو، حاجت روائی کرتے ہو، مشکل کشائی کرتے ہو. اگر حضرت حسین زندہ ہوتے تو اپنے لاتوں سے تمہارے چینوں کو لکیاتے، کیونکہ حضرت حسین کے نانا اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو شرک یا امور قرار دیا. یہ خرافات اور بدعت ہے. پانچویں چیز کیا بدعت ہے بتاؤں؟ کھچڑا بنانا، آسا بنانا، ملیدہ بنانا، حلیب پکانا، پانی پلانے کی سبیلیں نکالنا، بچوں کو رنگ برنگے کپڑے پہنانا، حضرت حسین کا فقیر بنا کر کے گھمانا. حضرت حسین بھی اللہ کے فقیر تھے. یہ سب کیا ہے؟ یہ مخصوص کھانا، مخصوص قسم کا پکوان، اور اس پر لٹیرے مولوی کو بلا کر فاتحہ کرانا، یہ عاشورہ کے دن، یہ حرام و ناجائز و بدعت ہے. ہمارے رسول نے عاشورہ کے روزے رکھنے کا حکم دیا، اس کی فضیلت بتلائی ہے، اور 8 دنوں کے اندر ماہ محرم کے 10ویں تاریخ کو یا 9ویں تاریخ کو آپ سبیلیں نکال رہے ہو، شربتیں پلا رہے ہو. یہ سب سبیلیں نکالنا، کھچڑا بنانا، آسا بنانا، خاص عقیدے کے تحت خاص پکوان پکانا، یہ بدعت اور خرافات اور حرام چیز ہے. اسی طریقے سے چھٹی بسر، 10 محرم کو تعزیوں اور ماتم کے جلوس نکالنا، اور اس میں مزہ لینے کے لیے محرمی جلوس کے اندر، تعزیہ کے جلوس کے اندر
مزہ لینے کے لیے شوق سے ذوق سے اس میں شریک ہونا، اس میں انوکھے انوکھے کھیل کرنا، اور محرم کے اس محرم میلے کی محفلوں کو رونق دینا، کمک میں لائٹیں، یہ خرافات ہے، یہ بدعت ہے، مال کو ضائع کرنا ہے اور یہ گناہ کا کام ہے میرے بھائیو. اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے، صحابہ کلام سے ثابت ہے، اللہ کی قسم قرآن و حدیث سے اس کا ثبوت ہے. یہ پیٹ پالنے والے مولویوں نے آپ عوام کی جہالت کو استعمال کر کے آپ کو بیوقوف بنا رہے ہیں. یہ بدبخت لوگ ہیں، یہ شرک کی دعوت دینے والے لوگ ہیں. محرم کے مہینے میں عاشورہ کے دن روزہ رکھو، اللہ کے رسول نے رکھا رکھنے کا حکم دیا، یہ ایک نفلی اور محبوب روزہ. اسی طریقے سے ساتویں بدعت ماہ محرم میں کیا ہے، جو بازو والے گھوڑے بنانا، جس کو دلدل بھی کہا جاتا ہے، وہ دلدل بنا کر کے لوگ نکالتے ہیں، اس کو ثواب کا کام کھاتے ہیں، ہاں ثواب کا کام اس کو سمجھتے ہیں، کسی کی شکل و شبیہ بناتے ہیں، یہ بھی بدعت کا کام ہے. اسی طریقے سے آٹھویں بدعت کا دس محرم کو مرثیہ گاتے ہیں، اے حسن تیرے راج میں کریا مرد ادھکار ہیں، کریا چوڑ گر ہرے کرو بارہ برس چوکی بھری. ہمارے یو پی میں مرثیہ گاتے ہیں، اس مرثیہ میں حضرت معاویہ پر لالتان، یزید پر لالتان، اور حضرت حسین سے مرادیں مانگنا اور کیا کیا کرنا، لگتا ہے کہ حضرت حسین اللہ ہے، توبہ توبہ استغفر اللہ نعوذ باللہ. مرثیہ مرثیہ خوانی کرنا. دسویں محرم کو بہت سارے لوگ سینہ کوٹتے ہیں، گال نوچتے ہیں، بال نوچتے ہیں، نوحہ کرتے ہیں، ماتم کرتے ہیں، یا حسن یا حسین، یا حسن یا حسین کے نعرے بلند کرتے ہیں. میرے بھائیو یہ سینہ، اللہ کے رسول نے فرمایا ہمارے طریقے پر وہ نہیں ہے جو اپنے بال نوچے، اپنے گال نوچے، اپنے سینے پہ نوٹے، چھری مارے، ہمارے طریقے پر نہیں ہے. جو نوحہ زمانے جاہلیت کے معنی نوحہ کرے وہ ہمارے طریقے پر نہیں ہے. یا اللہ پکارا جائے گا، یا محمد بھی نہیں مدد کے لیے پکارا جائے گا، یا خواجہ بھی نہیں پکارا جائے گا، یا علی نے بھی نہیں پکارا جائے گا، یا حسین بھی. یہ شرکیہ کلمات ہیں میرے بھائیوں ساتھیوں. اسی طریقے سے نویں بتا بڑے وقت گزر رہا ہے، دس محرم کو بہت سارے لوگ غم کا اظہار کرتے ہیں، اور غم کا اظہار کرنے کے لیے بناؤ سنگار زیب و زینت چھوڑ دیتے ہیں، عمدہ لباس کو چھوڑ دیتے ہیں، ننگے پاؤں ننگے سر چلتے ہیں، پائک بنتے ہیں، یہ سب خرافات اور بدعات کی چیزیں ہیں. اسی طریقے سے ایک بدعت یہ ہے کہ دسویں محرم کو حضرت حسین کے نام پر فاتحہ دلاتے ہیں، فاتحہ کسی کے نام پر دلانا جانتے ہیں، یہ پیٹ پالنے والے ملاوں نے ایجاد کر لیا. حضرت حسین کے نام پہ نظر نیاز کرتے ہیں. میرے بھائیو نظر نیاز عبادت ہے، اور ہر عبادت کا حقدار اللہ تعالی ہے. چنانچہ ہمارے ہندو پاک کے اندر یہ جو تازیہ داری، نوحہ، مرثیہ، طواف کرنا، جھنڈا نکالنا، سدہ نکالنا، آسا بنانا، ملیدہ بنانا، حلیم بنانا، اور اس کے رنگ برنگے کپڑے پہننا، جلوس نکالنا، اللہ کی قسم آپ کے پیارے آقا حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. چنانچہ یہ خرافات ہے، یہ بدعت ہے، اس سے ہمیں اور آپ کو بچنا چاہیے، اور ان ساری خرافات سے توبہ کرنا چاہیے. یہ ساری کی ساری چیزیں نہ حضرت علی سے ثابت ہیں، نہ حضرت فاطمہ سے ثابت ہیں، نہ حضرت حسین سے ثابت ہیں، نہ حضرت حسن سے ثابت ہیں، اور نہ حضرت حسن اور حسین کے نانا اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہیں ہے. لہذا میرے بھائیو ان سارے خرافات سے بچیے، اور پرہیز کیجئے، اور توبہ کیجئے، اور آپ کے دیے ہوئے وقت کے مطابق میں نے چند خرافات کو آپ کے سامنے بیان کیا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر شرک و بدعت و خرافات کی چیزوں سے بچائے، اور نیک کام کرنے کی توفیق دے اور قبول فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، و جزاکم اللہ خیرہ.